دیکھیے معاشرے کے اندر جو رخنے پیدا ہو جاتے ہیں، جو خرابیاں پیدا ہوتی ہیں، ان کے دو بڑے بڑے اسباب کو یہاں پر واضح کیا گیا ہے. ایک افواہوں پر عمل کرنا، افواہ پھیل گئی بغیر اس کی تحقیق کیے کوئی اقدام کر دیا، کسی نے آ کر اڑا دیا کہ فلاں قبیلہ جو ہے اس کا لشکر آ رہا ہے حملے کے لیے. اب یہاں سے جو پہلے سے لوگ تیار ہو کر گئے اور وہ ابھی اپنے گھروں ہی میں تھے کہ ان پر جا کر پڑ گئے، اور ان کے اوپر جو ہے چونکہ وہ خبر تھی کہ وہ تیاریاں کر رہے ہیں اور وہ تمہارے اوپر حملہ کرنے والے ہیں، لہذا وہ پری ایمپٹیو اٹیک جو ہے، جو آج کل بش صاحب کی زبان پر بہت زیادہ لفظ ہے کہ ہم تو پری ایمپشن جو ہے وہ کریں گے، ہمارا حق ہے، تو وہ پری ایمپٹیو اٹیک کر دیا گیا. بعد میں معلوم ہوا کہ وہ تو خبر ہی غلط تھی، تو ظاہر بات ہے کہ اس پر یقیناً جو ہے وہ پشیمانی ہوئی کہ ہم نے ایک ایسا اقدام کیا کہ جو ایک غلط خبر پر مبنی تھا. اور اس کو یوں سمجھیے کہ اس معاشرے میں اس کے امکانات بہت تھے. جو لوگ ایمان لے آئے تھے اور جن میں ابھی ایمان پورے طور پر راسخ نہیں ہوا تھا، ان میں سے وہ لوگ بھی تو تھے نا جن کی پرانی قبائلی دشمنیاں تھیں. اب ایک شخص کا خیال ہے کہ میں اپنے اس دشمن قبیلے سے کوئی جو ہے انتقام لینے کی صورت پیدا کروں. اس نے خبر اڑا دی کہ فلاں قبیلہ جو ہے وہ تیاری کر رہا ہے مسلمانوں کے تمہارے اوپر حملہ کرنے کی، لہٰذا پیشتر اس کے کہ وہ اقدام کرے تم جاؤ. اور اس نے گویا کہ یہ چاہا کہ وہ اپنا انتقام جو ہے اس کو لینے کا ذریعہ اسے بنا لے. کیونکہ ایسے لوگ ہو سکتے تھے ابھی جن میں ایمان راسخ نہیں ہوا تھا پوری طرح، جیسے کہ اسی سورہ مبارکہ میں آئے گا کہ قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. یہ بدو کہہ رہے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے، نبی ان سے کہیے کہ تم ایمان ہرگز نہیں لائے ہو. ہاں یوں کہہ سکتے ہو مسلمان ہو گئے، ہم نے اطاعت قبول کر لی ہے، اور ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا ہے. تو جب تک دل میں داخل نہ ہو تو انسان کے اعمال پر اس کا اثر نہیں ہوتا. لہذا پہلی بات یہ ہے جس کا سدے باب کیا جا رہا ہے کہ افواہوں پر کوئی اقدام نہ کیا جائے. یا ایھا الذین آمنو، دیکھیے میں نے پچھلی مرتبہ عرض کیا تھا کہ یا ایھا الذین آمنو یہ صیغہ خطاب کا اس سورہ مبارکہ کی 18 آیات میں 5 دفعہ آیا ہے. اے ایمان والو، ان جاکم فاسقم بنبئین، اگر آئے تمہارے پاس کوئی فاسق، یعنی اگر تو کوئی متقی، بہت محتاط، راسخ الایمان، راسخ العقیدہ مسلمان خبر لے کر آئے تو اس پر تحقیق کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ دیکھو خبر لانے والا کون ہے. اور وہ اگر پوری طریقے سے قابل اعتماد نہیں ہے، فاسق و فاجر ہے، پوری طرح ابھی ایمان اس کے دل میں داخل نہیں ہوا ہے جو اس کے اعمال سے ظاہر ہو جاتا ہے. ان جاکم فاسقم بنبئین، اگر ابو بکر صدیق کو خبر لائیں گے تو اس پر کوئی تحقیق نہیں کی جائے گی، اس لیے کہ وہ تو الصدیق ہے، ان کے بارے میں کسی جھوٹ کا، کسی غلط بیانی کا کوئی امکان ہی نہیں. لیکن ان جاکم فاسقن بنبئین، اگر آئے تمہارے پاس کوئی فاسق، کوئی بڑی خبر لے کر، نبا، نبا کہتے ہیں بڑی خبر کو، اہم خبر، فتبینو، تو تحقیق کر لیا کرو، چھان بین کر لیا کرو، تفتیش کر لیا کرو. ان تصیبو قومن، مبادہ تم جا پڑو کسی قوم پر، کسی قبیلے پر، کسی لوگوں کے اوپر جا کر حملہ کر دو، حملہ آور ہو جاؤ، بے جہالت، لا علمی میں، تمہیں صحیح بات معلوم نہیں تھی، تمہیں غلط فہمی کے اندر مبتلا کر دیا گیا، ایک جھوٹی خبر کے اوپر تم نے اقدام کر دیا. فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین، اور پھر جو کچھ تم نے کیا ہے اس پر تمہیں پچھتانا پڑے گی، ہم نے کیا کیا، بڑی غلطی ہوئی ہم سے، ہم نے حملہ کر دیا جبکہ اس ادھر سے کوئی اس طرح کی اسکیم نہیں تھی، بعد میں تحقیق سے معلوم ہوا کوئی ارادہ نہیں تھا، اور ہم نے یک طرفہ قدم اٹھا دیا تو کتنی ندامت ہوگی، اگر چند لوگ بھی اس میں مارے گئے تو یہ خون ناحق جو ہے قتل ناحق کی شکل بن جائے گی، لہذا پوری طرح تحقیق کر کے اقدام کیا کرو. ہاں اس میں جیسا کہ دو الفاظ ہیں میں نے آپ کو بتایا، ایک فاسق، یعنی اگر مومن صادق ہے، پوری طریقے سے ایک انسان ہے جس کا پورا ماضی سامنے ہے، اس کا پوری شخصیت جو ہے ہمیں معلوم ہے کہ وہ محتاط آدمی ہے، متقی آدمی ہے، خدا ترس آدمی ہے، اس کی زندگی کے اندر ایمان کے مظاہر موجود ہیں، لہذا اس کی بات ہے تو پھر اس میں تحقیق کی ضرورت نہیں ہے. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ حضور کے انتقال کے بعد جو جھگڑا شروع ہو گیا تھا کہ انصار مدعی تھے کہ خلافت ہمیں ملنی چاہیے، ہماری وجہ سے اسلام کو غلبہ ہوا، یہ قریش جو تھے یہ جو آئے تھے یہ تو بھاگے ہوئے آئے تھے اور وہاں سے مکے سے ان کو نکلنا پڑا تھا، ہم نے مدد کی تھی تو اس سے اسلام کا جھنڈا بلند ہوا. اب یہ صورتحال کس قدر آپ سمجھیے کہ سینسیٹیو ایشو تھا، کس قدر سینسیٹیو ایشو تھا. لیکن یہ ہے کہ ایک حدیث صرف بیان کی ہے حضرت ابو بکر صدیق نے ثقیفہ بنی سعدہ میں آ کر کہ حضور نے فرمایا ہے الائمۃ من قریش،
امام قریش میں سے ہوں گے، بس بات ختم. کسی نے یہ بھی نہیں پوچھا کہ اے ابو بکر آپ جو کہہ رہے ہیں کوئی اور گواہ ہے آپ کا، یہ حدیث آپ کہہ رہے ہیں تو کوئی اور بھی ہے جس نے یہ حدیث سنی ہو؟ کچھ نے نہیں پوچھا، کیونکہ کہنے والا کون تھا؟ ابو بکر صدیق تھا رضی اللہ تعالی عنہ، جس کی شخصیت ہر شک و شبہ سے بالاتر تھی. تو اگر تو معاملہ ایسا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر یہ کہ کوئی شخص جو ہے مشتبہ قسم کا آدمی ہے، اس کی سیرت و کردار پوری طرح قابل اعتماد نہیں ہے، اور وہ بہت بڑی خبر لے کر آ گیا ہے، تو اس پر اقدام نہ ہو. اور پھر اس میں بھی نبا ان کا لفظ ہے، بڑا چھوٹی موٹی کوئی بات کسی نے بیان کی ہے چلیے کوئی بات نہیں، لیکن ایسی بڑی خبر فلاں قبیلے والے تم پر حملے کی تیاریاں کر رہے ہیں، تو اس میں تحقیق کے بغیر کوئی اقدام کرنا درست نہیں ہے. اس میں یہاں تک فرمایا حضور کی ایک حدیث بڑی پیاری ہے، کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع، کسی شخص کے جھوٹے ہونے کے لیے یہ کافی ہے کہ جو بات سنے وہ بیان کر دے. کان میں ایک بات آئی اور زبان سے آگے نکل گئی، یہ غلط ہے، یہ بھی ایک جھوٹ کی علامت ہے. جو بات سنی ہے پہلے تحقیق کرو، دماغ میں لے کر جاؤ اسے، اور تحقیق کرو، تفتیش کرو، تبیین کرو. اگر وہ بات صحیح ہو تو تمہاری زبان سے نکلنی چاہیے، ورنہ اگر وہ بات جھوٹی تھی تو اس جھوٹ کے پھیلانے میں تم بھی شریک ہو گئے، جھوٹ جو ہے وہ مزید آگے جا رہا ہے تمہارے ذریعے سے. لہذا یہ بھی ایک قسم کا جھوٹ ہے، حالانکہ آپ نے جھوٹ بولنے کا ارادہ نہیں کیا ہے، آپ کی نیت جھوٹ بولنے کی نہیں ہے. بھائی میں نے یہ سنا ہے، بھائی یہ سنا ہے، اور اسی بنیاد کے اوپر آگے آپ بیان کر رہے ہیں، تو اس سے تو ظاہر بات ہے کہ اگر وہ جھوٹی ہے خبر تو گویا آپ ذریعہ بن رہے ہیں اس کے آگے پھیلانے کا. لہذا اس کے اوپر یہاں تک اس کو یعنی روکنے کے لیے انداز یہ اختیار کیا گیا کہ یہ بھی جھوٹ ہے. کفا بالمرء کذبا، کسی شخص کے جھوٹے ہونے کے لیے یہ بات کفایت کرتی ہے، ان یحدث بکل ما سمع، کہ وہ بیان کر دے ہر وہ شے جو اس نے سنی ہو، یعنی اس میں تحقیق اور تفتیش سے کام نہ لے.